बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 3 अगस्त और पाकिस्तान में इतवार की दोपहर। आज की अहम तरीन खबरों में सबसे पहली खबर अडयाला जेल से, जहां से इमरान खान साहब ने अब तक का सबसे बड़ा ऐलान किया है। इमरान खान साहब ने यह ऐलान किया है कि आने वाले ज़िमनी इलेक्शंस के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हिस्सा नहीं लेगी, उम्मीदवार नहीं उतारेगी। ज़िमनी इलेक्शंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान नहीं लड़ेंगे। बहुत बड़ा फैसला है, बोल्ड फैसला है और बिल्कुल दुरुस्त फैसला है। आपको ये पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पहले तो फॉर्म 47 पर हराया गया, उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सबसे ज्यादा तादाद में, तकरीबन हर असेंबली में सबसे ज्यादा तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान मुंतखब हुए। फिर फॉर्म 47 पर वो नशिस्तें छीनी गई और उसके बावजूद जो बड़ी तादाद असेंबलियों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान की मौजूद थी, अब उन्हें 9 मई के झूठे केसेस में सजाएं दिलवा कर उनकी नशिस्तें खाली करार देकर उस पर ज़िमनी इलेक्शन करवाया जा रहा है। इमरान खान ने अब वाज़े ऐलान कर दिया है कि इन ज़िमनी इलेक्शंस के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना तो किसी को टिकट देगी, ना ही कोई उम्मीदवार उतारेगी। मतलब कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन इलेक्शंस के अंदर हिस्सा नहीं लेगी। ये बहुत ही वक्त पर और बहुत ही उम्दा फैसला है। इसके ऊपर तफसील आपके सामने दिखाते हैं, बताते हैं, लेकिन सबसे पहले हमने आपके सामने कुछ ऐसी ही बात आज से 1 महीना तकरीबन 5 दिन पहले रखी थी। 28 जून का दिन था और 2025 यही वाला साल था, और हमने आपके सामने क्या रखा था, सुनिए। आज इमरान खान साहब को ये फैसला करना चाहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तमाम एमएनए एमपीएज तमाम असेंबलियों से इस्तीफे दे रही है। इसके साथ साथ तहरीक इंसाफ के वकला को तमाम अदालतों में लिखकर देना चाहिए कि हमें इस पर एतमाद नहीं है, हम अब इन मुकदमों को कंटेस्ट नहीं करेंगे। अब ये हाफिज साहब की राजधानी है, जो फैसले करने उन्होंने करने, नाम लिखकर, उनके नाम लिखकर अपने मुकदमात जो हैं वो अदालतों से अपनी जो रिप्रेजेंटेशन है उसे पुल आउट कर लेना चाहिए। अगर इस सिस्टम के अंदर इमरान खान साहब रहेंगे तो मुझे नजर नहीं आ रहा कि इस सिस्टम में से कुछ भी अब निकलेगा। सुन लिया आपने, वाज़े तौर पर हमने ये कहा था कि इस सिस्टम में से अब इमरान खान साहब को निकल जाना चाहिए। अपना ये पैगाम भी हमने अपने ताईं खान साहब तक पहुंचाने की कोशिश की थी, और मेरा मशवरा ये था कि अब ये सिस्टम मुकम्मल रिग्ड हो चुका है। ये जो 28 जून 2025 को मैंने तज्जिया किया था, ये उस वक्त किया था जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मखसूस नशिस्तें छीनी गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। मैंने उस दिन ये तज्जिया पेश किया था, मशवरा भी दिया था और अपना मशवरा खान साहब तक भी भेजा था कि अब अगर हम मजीद इस सिस्टम के अंदर रहते हैं तो सवाए इस सिस्टम को लेजिटिमेसी प्रोवाइड करने की, क्योंकि इस सिस्टम ने जो कुछ बन पड़ा हमारे खिलाफ करना है और हमसे हर वो चीज छीननी है जो असूली, आईनी, माशी, माशरती हर एतबार से हमारी है, और भले वो हमारी जीती हुई सीटें हों, हमारा मैंडेट हो, या हमारा कोई और आईनी हक हो, या अदालतों के अंदर हमारे मुकदमों में इंसाफ की हसूली हो, हर चीज पर डाका डाला जाना है। अगर हम इसका हिस्सा रहेंगे तब भी फैसले हमारे खिलाफ होने हैं, लेकिन अगर हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे, इसका बाइकआउट कर देंगे, इससे बाहर निकल आएंगे, तो कम से कम हम इनके पांव के नीचे से जो लेजिटिमेसी का कारपेट है वो छीन लेंगे, जो जमीन है लेजिटिमेसी की वो छीन लेंगे। ये मेरा मशवरा था, ये मेरा तज्जिया था 28 जून 2025 को। मुझे खुशी है कि इमरान खान साहब ने आज जो ऐलान किया है वो बहुत ही उम्दा है, और उन्होंने आज ऐलान ये किया है कि अब ज़िमनी इलेक्शंस, मतलब कि इलेक्शंस जो इस मौजूदा सिस्टम और मौजूदा अरेंजमेंट के अंदर हो रहे हैं, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स नहीं उतरेंगे। अब मैंने जिस दिन ये तज्जिया किया था, मैंने उसी दिन कहा था कि आप में से कई लोग मेरे से मुत्तफिक नहीं होंगे। कई लोग ये कहेंगे, याद कीजिए आपने पंजाब असेंबली से इस्तीफा दिया था, आप लोगों ने इसी तरीके से कौमी असेंबलियों से इस्तीफा दिया था और वो गलत था। पहली बात तो मेरे ख्याल में वो तब भी गलत नहीं था, लेकिन अगर 1 मिनट के लिए मान लिया जाए कि वो तब गलत था, तो जरूरी नहीं है कि एक ही फैसला 2 मुख्तलिफ औकात में एक ही जैसे रिजल्ट लाए। हो सकता है जो चीज उस वक्त गलत हो वो आज गलत ना हो। जो आज का सिनारियो है जिसमें फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तमाम सिस्टम के ऊपर कब्जा कर चुके हैं,
26वीं आईनी तरमीम करवा कर अपने आप को एक्सटेंशन दिलवा बैठे हैं और उसके साथ साथ अदालतों के ऊपर कब्जा कर चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट को एक्चुअल में तोड़ चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच अलग कर चुके हैं, एक डमी किस्म का चीफ जस्टिस बैठा चुके हैं जो अपनी मर्जी से ना कोई केस सुन सकता है ना किसी बेंच में लगा सकता है। इसी तरीके से हाई कोर्ट्स के ऊपर अपने जो चीफ जस्टिस हैं उनका तसल्लत कायम कर चुके हैं, वो अपनी मर्जी के मुकदमात मर्जी के जजेस के सामने लगाते हैं और हर तरह की हेरा फेरी अदालतों के अंदर हो रही है। तो मैंने 28 जून को जब कहा था तो ये सोच के कहा था कि अब किसी भी अदालत के अंदर अगर आप मुकदमे को कॉन्टेस्ट करेंगे तो आप कम अज कम अपना जो आपका एक इखलाकी बाद में आपका तकाजा रहेगा वो ये रहेगा कि हम तो इन मुकदमों में थे ही नहीं, यकतरफा सजाएं सुनाई गई, लेकिन अगर आप इन मुकदमों में पेश होंगे, आर्गू करेंगे, ये जानते बूझते हुए कि जस्टिस सरफराज डोगर ने क्या फैसले करने हैं, ये जानते हुए भी कि जस्टिस अमीनुद्दीन शैतान ने क्या फैसले करने हैं, जब आपको पहले से पता है और आप आर्गू करेंगे, पार्टिसिपेट करेंगे जानते बूझते हुए, तो फिर जब आपके खिलाफ फैसले होंगे कम से कम आप ये नहीं कह सकते उसके बाद कि आपने इनमें पार्टिसिपेट ही नहीं किया, ये यकतरफा है। ये वजह थी मेरा ये मशवरा देने की। अब आते हैं जरा वापस, आप में से बहुत सारे लोग कहते हैं कि वो फैसले उस वक्त गलत थे, उस वक्त असम्बलियां नहीं तोड़नी चाहिए थी, उस वक्त असम्बलियों से इस्तीफे नहीं देने चाहिए थे। अगर इमरान खान उस वक्त असम्बलियां ना तोड़ते या असम्बलियों से इस्तीफे ना देते या पंजाब के अंदर जो कुछ किया वो ना करते तो चौधरी साहब को इतना खुल के एक्सपोज होने का फिर प्रेशर कैसे आता। अगर इमरान खान वही गेम खेलते, क्योंकि याद कीजिए इमरान खान जब अपनी असम्बली तोड़ने की कोशिश कर रहे थे तो किस तरीके से चौधरी निजामुद्दीन ने उसको रोकने की कोशिश की थी, भरपूर कोशिश की थी। आईएसआई ने भरपूर एड़ी चोटी का जोर लगाया था, लेकिन उसके बावजूद तहरीक इंसाफ ने इस तरीके से, क्योंकि इमरान खान उस वक्त जेल से बाहर थे, मरबूत तरीके से हिकमत अमली की थी और उस वक्त आईएसआई के जो सेक्टर कमांडर थे वो चारों शाने चित हुए थे, वो रोकने में नाकाम हो गए थे। अब अगर उस वक्त इमरान खान ने वो फैसला ना किया होता तो आज ये सब कुछ जो मौजूदा हालात हैं ये फील्ड मार्शल साहब ऐसे ही अचीव करते, लेकिन एक्सपोज हुए बगैर। इमरान खान के उन फैसलों ने इनको इतना प्रेशर के अंडर ले आए, इतना स्क्रूटनी के अंदर ले आए, इनके लिए इतनी टाइट स्पॉट कर दी कि या ये आइन और कानून को फॉलो करते और या खुलकर आइन शिकनी करते। इनके पास और कोई चॉइस नहीं छोड़ी थी इमरान खान ने। इन्होंने आइन शिकनी की, अपने आप को एक्सपोज किया, और जो आप में से बहुत सारों को मालूम नहीं था कि असल में व्हील विद इन व्हील्स कहां पर हैं, वो आपको समझ आ गई कि असल में हमारे जनरल साहबान हैं जो इन तमाम पॉलिटिशियंस के पीछे अपना खेल खेलते हैं। तो वो मेरे ख्याल में तो तब भी उम्दा फैसला था। आज भी इमरान खान साहब ने ये जो असम्बलियों में ज़िमनी इलेक्शन ना लड़ने का फैसला किया है ये बहुत उम्दा है। इस सिस्टम में से लिजिटिमेसी छीन रहे हैं, क्योंकि इमरान खान के बगैर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बगैर जो भी इलेक्शन होगा ना उसमें किसी का इंटरेस्ट होगा, ना उसे कोई लिजिटिमेट मानेगा और ना ही कोई कह सकेगा कि तहरीक इंसाफ के मेंबर को हमने इतने वोटों से हरा दिया, क्योंकि आप जितने भी वोट लेंगे आप आखिरकार आपको ये फॉर्म 47 से हरा देंगे। अब जरा अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये तो इमरान खान साहब ने बहुत ही दुरुस्त और बरवक्त फैसला किया है और मैं बहुत खुश हूं इस फैसले के ऊपर, और मेरे ख्याल में आने वाले दिनों में इसके अच्छे नताइज ही मिलेंगे, बुरे नतीजे नहीं मिलेंगे। अब जरूरत है कि हमने अदालतों में क्या करना है उस पर जो हमारे मोतबर वकला हैं वो सोच लें और सोचकर फैसला करें, क्योंकि मेरे ख्याल में, ज़ाती ख्याल में, तो अगर हम अदालतों में अपीयर होते रहेंगे तो ये अपनी मर्जी के यकतरफा फैसले देते रहेंगे। उससे बेहतर है हम जाएं ही ना और इनको कहें आपने जो फैसले करने हैं आप कर लें, हम आप पर एतमाद ही नहीं करते, हमें पता है आप बिक चुके हैं, तो आपने हमें जो सजाएं देनी है वो दे लें। कम से कम इंटरनेशनली पूरी दुनिया में ये नहीं कहेंगे कि देखें हमने तो फ्री ट्रायल दिया, हमने तो आगे से वकील दिया, इनके वकील ने जरा की, जैसा कि 9 मई जो लाहौर के अंदर केसेस हुए जिसमें बुरहान मुअज़्ज़म बहुत ही चोटी के वकील हैं, फौजदारी के वकील हैं, मेरे अपने वकील रहे। मेरे ट्रायल जो मेरे पे गद्दारी और बगावत का मुकदमा बना था उसमें बुरहान मुअज़्ज़म साहब ने मेरी मुआवनत की थी, मेरे वकील थे, मैंने उनकी वकालत के जौहर उस मुकदमे के अंदर देखे थे। ट्रायल के वो कोई शक नहीं चोटी के वकील हैं। उन्होंने जो प्रोसिक्यूशन थी उसे चारों शाने चित किया 9 मई के केसेस में, लेकिन फायदा क्या हुआ, जजेस ने उनके किसी भी आर्गुमेंट को रिकॉर्ड का हिस्सा ही नहीं बनाया।
ان کی کسی کراس کوشچننگ کو، ان کی کسی دلیل کو، ان کے کسی آرگومنٹ کو، ان کے کسی حوالے کو، ان کے کسی کیس لا کو، کسی چیز کو فیصلے کا حصہ نہیں بنایا. مطلب جب آپ فیصلہ پڑھتے ہیں تو ایسے لگتا ہے کہ وہاں برہان معظم تھے ہی نہیں، ایسا لگتا ہے کہ ڈیفنس کونسل تھا ہی نہیں، اس نے کوئی آرگومنٹ ہی نہیں کیے. تو جب کوئی آرگومنٹ آپ کا شامل ہی نہیں ہونا، فیصلہ انہوں نے اپنی مرضی سے کرنا ہے، تو پھر عدالتوں میں ہم نے کیا کرنے جانا ہے، اس پر بھی اب فیصلہ ہونا چاہیے. میں اپنی رائے دے سکتا ہوں، دیکھتے ہیں اس پر کیا فیصلہ ہوتا ہے. اگلی خبر بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. یہ خبر جو ہے یہ ابھی حتمی طور پر میں نہیں کہوں گا، لیکن بہت ہی امپورٹنٹ جو ذرائع ہیں وہ یہ خبر دے رہے ہیں، اور چانسز بن رہے ہیں کہ شاید یہ خبر سچ ثابت ہو جائے. پتہ یہ چلا ہے کہ آئین کے اندر ایک ایسی ترمیم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اب، جس کے بعد ضمنی الیکشن کروانے کی ضرورت نہیں ہوگی. آپ ایک دفعہ ہل کے رہ جائیں گے. آئین کے اندر ایسی ترمیم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں چودھری صاحب کہ ضمنی الیکشن کروانے کی ضرورت نہیں ہوگی. اگر کوئی شخص نااہل ہوتا ہے تو جو پچھلے الیکشن میں نمبر 2 پہ تھا وہ آٹومیٹکلی فاتح قرار دے دیا جائے گا. ہے نا مزے کی بات؟ چودھری صاحب نے کیسا طریقہ نکالا. اب آپ پوچھیں گے یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر ایک تو اس طرح کی ننگی دھاندلی نہیں کر سکتے. کرنے کی کوشش کی تھی، یاد کیجئے، سوات اور مالاکنڈ کے علاقوں میں، تو وہاں پر پھر لاشیں گری تھیں. آپ کو یاد ہوگا خیبر پختونخوا میں جب ننگی دھاندلی کرنے کی کوشش کی تھی تو اس کے نتائج کیا نکلے تھے. انہیں اب پتا ہے، اب تو پاکستان تحریک انصاف کی جیسی تیسی بھی وہاں پر حکومت ہے، تو ننگی دھاندلی تو کر نہیں سکیں گے. تو پھر تحریک وہاں پر کے پی میں تو ووٹوں کا اتنا فرق ہوتا ہے کہ وہاں پر فارم 45 47 کیا کریں گے. اس لیے کیونکہ یہ جیت ہی نہیں سکتے، اس لیے اب یہ ایک نیا ارینجمنٹ کیا گیا ہے. اب قانونی طور پر تو ریٹروسپیکشن نہیں ہوتی، لیکن مخصوص نشستوں میں انہوں نے قانون بنا کر ریٹروسپیکشن کر لی. ایک پوری دنیا کا مسلمہ اصول جو ہے وہ توڑ ڈالا، تو دوبارہ بھی کر لیں گے وہی کام. تو اب اگر یہ ترمیم کرتے ہیں، یہ ہم آپ کو ایکسکلوسیو خبر دے رہے ہیں کہ ان کا یہ ترمیم کرنے کا پلان بن گیا ہے، جس میں یہ چاہتے ہیں کہ اب ضمنی الیکشنز نہ کروائے جائیں. جو کوئی نااہل ہو اسی سیٹ پر جو فروری 2024 میں سیکنڈ نمبر پر بندہ آیا تھا اسے آٹومیٹکلی یہ جتوا دیں. ہے نا کمال کا کام فیلڈ مارشل صاحب کا؟ ہر قانون توڑیں گے، ہر آئین توڑیں گے، ہر ضابطہ توڑیں گے، ہر طریقے سے اپنی جو ایکسٹینشن ہے اس کو پختہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اگلی خبر جو ہے وہ بہت ہی حیران کن ہے. سہیل وڑائچ صاحب نے ٹیلی ویژن کے اوپر اب یہ دعویٰ کیا ہے. دعویٰ یہ کیا ہے کہ یہ میں ان کا دعویٰ بتا رہا ہوں، یہ درست ہے کہ نہیں یہ میرے بالکل علم میں نہیں، لیکن دعویٰ انہوں نے بڑا ہی خطرناک بھی کیا ہے اور ڈیروگیٹری بھی کیا ہے. میرے خیال میں انہیں ایسی بات علی امین گنڈا پور صاحب کے بارے میں بالکل نہیں کرنی چاہیے تھی. بہت معیوب بات کی ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، لیکن انہوں نے جو دعویٰ کیا ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان کو بنی گالا جانے کی آفر کی گئی تھی اور یہ کہا تھا کہ سسٹم کو مان لیں اور خاموشی سے بیٹھ جائیں. گنڈا پور صاحب یہ آفر لے کر گئے تھے. عمران خان صاحب نے باقاعدہ جوتی اتار لی تھی. یہ بہت ہی معیوب لفظ ہے، لیکن یہ سہیل وڑائچ صاحب نے استعمال کیا. آپ کو یقین نہیں آ رہا ہوگا، سن لیجئے. آئی ایم 100% شیور کہ انہیں یہ آفر کی گئی تھی کہ بنی گالا چلے جائیں، سسٹم کو مان لیں اور خاموشی سے بیٹھ جائیں. گنڈا پور صاحب لے کے گئے تھے میسج، اور اس پہ تو باقاعدہ انہوں نے جوتی اتار لی تھی. جی گنڈا پور پہ جوتی اتار جی سن لیا آپ نے. اب اس میں سے یہ جو جوتی اتارنے والا لفظ ہے یہ میرے خیال میں مناسب نہیں ہے، اس کو ذرا ہم نکال دیتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اگر سوچیں تو میرے خیال میں ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر، کیونکہ سہیل وڑائچ صاحب یہ ان کا یہ تقاضا ہے یا ان کی یہ خبر ہے، ان کا یہ استدلال ہے، تقاضا میں نے غلط لفظ کہہ دیا یہاں پر، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب یہ آفر لے کر گئے. تو اگر ان کی خبر کو ایک منٹ کے لیے درست مان لیں اور وہ واقعی یہ آفر لے کر گئے تو پھر یقینی طور پر عمران خان صاحب نے آگے سے انکار کر دیا ہوگا. یہ جوتی اتارنے والی بات انہوں نے کچھ معیوب سی بات کر دی ہے. میرے خیال میں یہ والے لفظ انہیں استعمال نہیں کرنے چاہیے تھے. وہ پھر بھی ایک صوبے کے چیف منسٹر ہیں، یہ درست نہیں ہے. اگلی خبر ایک اور صحافی کی ہے اور وہ جاوید چودھری صاحب ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ مجھے ڈر ہے کہ فوج علی امین گنڈا پور سے سیکیورٹی واپس نہ لے لے. اگر فوج نے سیکیورٹی واپس لے لی تو علی امین پھر صوبے میں آزاد گھوم پھر نہیں سکیں گے. جاوید چودھری صاحب آج کل بہکی باتیں کرتے ہیں، مجھے نہیں پتا کیوں کرتے ہیں. آپ کو پتا ہے پہلے بھی انہوں نے بہت ساری ایسی باتیں کر رکھی ہیں جس پر لوگ پھر ان کی درگت بناتے ہیں. یہ بالکل ایک ویسی ہی خبر ہے
کیونکہ ان کو شاید پتہ ہی نہیں کہ ہاؤ اٹ ورکس. جو چیف منسٹر ہوتا ہے صوبے کا, اس کی سیکیورٹی پر بالکل بھی کہیں سے بھی آرمڈ فورسز میں سے کوئی ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ نہیں ہوتا. ہاں, اگر مجھے نہیں پتا کہ آج کل اگر علی امین گنڈاپور صاحب کو کوئی اسپیشل اسکواڈ دیا ہوا ہے, میرے علم میں نہیں, لیکن نارملی پنجاب کے چیف منسٹر, اسی طرح کے پی کے چیف منسٹر, ان کے ساتھ پولیس کا یونٹ ہوتا ہے جن کی ٹریننگ ہوتی ہے, اور ٹریننگ ان کی کئی دفعہ آرمڈ فورسز کے اداروں سے بھی ہو جاتی ہے, لیکن کوئی بھی ان کے ساتھ آرمی کی سیکیورٹی نہیں ہوتی. تو پولیس تو چیف منسٹر کے انڈر ہوتی ہے. تو پھر جاوید چودھری صاحب نے یہ کیا کھچ ماری ہے, میرا خیال ویسے ہی کوئی اور خبر نہیں ہوگی, اس لیے یہ بات کر دی ہے. اس کا کوئی سر پیر نہیں ہے کسی طرف سے بھی. جتنے دن تک کوئی بھی شخص چیف منسٹر ہوگا, ظاہر ہے اس کے صوبے کی پولیس کا جو اسکواڈ اس کے ساتھ ہوگا وہ اس کے ساتھ رہے گا. تو یہ ایسے ہی احمقانہ بات کی ہے انہوں نے. اگلی خبر لے لیجئے. عمران خان ہمیشہ میرے رول ماڈل رہے ہیں. عمران خان کی وجہ سے ہی آج میں شاہد افریدی ہوں. یہ شاہد خان افریدی کا بیان ہے. دیر آئے درست آئے. ہمارے چودھری نظام الدین صاحب نے شاہد افریدی صاحب کو لانچ کیا تھا عمران خان کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے, لانچ کیا تھا تحریک انصاف کو سوشل میڈیا پر ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے. وہ درگت بنائی ہے شاہد خان افریدی کی پچھلے چند دنوں میں پاکستانی قوم نے, پاکستانی عوام نے, خصوصاً سوشل میڈیا کے اوپر جو والنٹیئرز ہیں انہوں نے, کہ دیر آئے درست آئے. شاہد خان افریدی کی ایک مثبت سٹیٹمنٹ ہے, اس کو ویلکم کرنا چاہیے اور امید کرنی چاہیے کہ وہ آئندہ بہکی اور سستی قسم کی باتیں نہیں کریں گے. آج خبریں کافی ہیں, اس لیے میں جلدی سے آگے بڑھ رہا ہوں. اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. اگلی خبر سے پہلے میری اپنے ایڈیٹر سے ریکویسٹ ہوگی, کیونکہ خبر ایسی ہے کہ ذرا ایک سائیڈ پہ ثناء اللہ مستی خیل صاحب کو اپنے ایسے ہاتھ کے ساتھ لے آئیں, اور دوسری سائیڈ پہ وہ جو اسلام آباد کے اندر بالز اٹھائے ہوئے تھے, نخرے اٹھائے ہوئے تھے, ان کا ذرا جو ماڈل ہے اس کو گھمائیں. کیونکہ اب ہم کوشش کریں گے کہ جو بھی ایسی خبر ہوگی, کیونکہ پاکستان میں آج کل بالز اٹھانا, جس کا وہ یادگار لگائی گئی تھی قومی, وہاں پر وہ قومی کھیل ہے آج کل, اور ہر بندہ بڑھ چڑھ کر, سب سے زیادہ تو ظاہر ہے نخرے فیلڈ مارشل صاحب کے ہی اٹھائے جائیں گے, وہیں سے سب سے زیادہ سعادت ملے گی, وہیں سے سب سے زیادہ ریوارڈز گریں گے. اس کے بعد بھی جہاں پر جس کو جتنا موقع ملتا ہے وہ یہ کام کرتا ہے. تو اس لیے کیونکہ اب یہ قومی کھیل ہو گیا ہے, تو میں نے اپنے ایڈیٹر کی سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ کائنڈلی, یہ ویڈیو ایڈیٹر جو ہے ہمارے, کہ کائنڈلی ایسا کیجئے کہ ثناء اللہ مستی خیل صاحب کو بھی پرماننٹلی تکلیف دیجئے, وہ بھی ایسی خبروں میں سکرین کے اوپر اپنے ہاتھ کے ساتھ رہیں, کیونکہ وہ جب ایسے ہاتھ کرتے ہیں تو آپ کو سمجھ آ جاتی کہ وہ بھی اسی یادگار کی بات کر رہے ہیں, اور ساتھ یادگار کا ماڈل رہے تو آپ کو خبر سمجھنے میں اور لطف اندوز ہونے میں آسانی ہوگی. تو ذرا خبر سنیے گا. خبر یہ ہے کہ نواز شریف پر کرپشن کا کوئی بددیانت ہی الزام لگا سکتا ہے. یہ بابا ڈوکا جی بھی انہیں پیار سے کہتے ہیں, جن کی میں خبر دے رہا ہوں. یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف پر کرپشن کا الزام کوئی بددیانت ہی لگا سکتا ہے. میں انہیں بہت اونچے مقام پر دیکھتا ہوں. اونچے ذرا تھوڑا سا اوپر کر دیجئے یہ ماڈل, تھوڑا سا بالز والا, کیونکہ عطاء الحق قاسمی صاحب جو ہیں, جنہیں بابا ڈوکا بھی پیار سے کہتے ہیں, وہ ذرا اونچے مقام پر رکھتے ہیں, ذرا اونچے مقام پر دیکھتے ہیں. اب مجھے نہیں پتا یہ یادگار سے بھی اونچے, مطلب اس سے اوپر کہاں جائیں گے, وہ تو مجھے نہیں پتا. اوپر زیادہ جائیں گے تو خطرناک کام ہو جائے گا. مطلب اب آپ ادھر ادھر کی باتیں نہ سوچیں, میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اوپر چلے جائیں گے اگر اللہ ان کو زندگی دے. قاسمی صاحب اس عمر میں اوپر جاتے ہوئے بالکل بھی اچھے نہیں لگیں گے, اس لیے آپ وہیں رہیں. میرا خیال یہ یادگار تک ٹھیک ہے, اس سے اوپر پلیز نہ جائیے, بڑی مہربانی ہے آپ کی. تو یہ اپنے تائیں, کیونکہ یہ ظاہر ہے فیلڈ مارشل صاحب یا پریزیڈنٹ ٹرمپ یا وہاں تک ان کی پہنچ نہیں ہے. ان کو جو ملنا ہے بابا ڈوکا جی کو, وہ نواز شریف صاحب سے ملنا ہے, تو یہ وہیں پر نخرے اٹھا کر کھڑے ہو گئے. لائیے ذرا ثناء اللہ مستی خیل صاحب کو, بالکل ان کی انٹری یہاں پر بنتی ہے, اسکرین پر ساتھ رکھیے انہیں. اب ذرا آگے چلتے ہیں. اگلی سٹیٹمنٹ ذرا دیکھیے گا. نواز شریف بہت بہادر انسان ہے, ذرا ماڈل رکھیے گا, کیونکہ یہ خبر ایسی ہے کہ اس میں ماڈل نہیں جا سکتا. 2 پستول بردار جرنیل ان سے استعفیٰ لینے کے لیے گئے تھے, جس کا جواب نواز شریف نے یہ دیا تھا کہ آپ یہ استعفیٰ اوور مائی ڈیڈ باڈی ہی لے سکتے ہیں. اب یہ نہیں پتا کہ جو 2 پستول تھے, ایک پستول یادگار کی ایک طرف رکھا گیا تھا, دوسرا دوسری طرف, یا یہ میرے علم میں نہیں, میں تو اندازہ ہی لگا سکتا ہوں, یا ہمیں ثناء اللہ مستی خیل صاحب بتا سکتے ہیں. یہ جس طریقے سے بابا ڈوکا جی کام کو اٹھا رہے ہیں, نخروں کو اٹھا رہے ہیں, یہاں پر شاعر کچھ مانگ رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے یا شیخ ایدر ویخ,
آپ کو شاید پتا نہیں، جو بابا ڈوکا جی ہیں، ہمارے عطا اللہ قاسمی صاحب ہیں، یہ پی ٹی وی کے اندر ان کو بہت بڑے عہدے پہ لگایا گیا تھا. اب یہ جو الزامات ہیں ان پر جو لگے تھے وہ میں نہیں لگا رہا، اور اس کے بعد عدالت نے ان کے خلاف یہ فیصلہ دیا تھا. یہ الزامات ان پر مریم اورنگزیب صاحبہ نے لگائے تھے. انکوائری کرائی تھی اور یہ کہا تھا کہ سرکاری پیسوں سے بابا ڈوکا جی جو ہیں وہ ویاگرا کی گولیاں کھاتے رہے اور وہ خریدتے رہے اور بھی بہت سارے ایسے شوق فرماتے رہے. اور ان سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ قوم کے وسیع تر مفاد میں نے یہ کیا، اور عدالت نے ان کے خلاف فیصلہ دے دیا تھا کہ یہ جو قوم کے وسیع تر مفاد میں انہوں نے اٹھا کے رکھا ہے کام کو، یا آپ یہ کہیں کہ جب اٹھا نہیں سکتے تھے تو اٹھا کے رکھنے کی کوشش کی انہوں نے، تو اس پر ان کو یہ کہا گیا کہ آپ یہ پیسے واپس کریں. وہ پیسے تو پتہ نہیں انہوں نے واپس کیے یا ان کو چھٹی مل گئی اس میں سے، یہ میرے علم میں نہیں، لیکن ان کے خلاف وہ فیصلہ بھی آیا تھا. اور اگر آپ سوشل میڈیا پر بابا ڈوکا جی لکھ کے ڈھونڈیں گے تو آپ کو ساری جگہوں پر یہ مل جائیں گے. عطا اللہ قاسمی صاحب کا میری طرح سے منہ شریف کافی بڑا ہے، اور اس کو انہوں نے زیادہ تر اس کو استعمال کیا اپنے قلم کو، اپنے آپ کو، اپنے ہنر کو. حالانکہ بہت اچھے رائٹر ہیں، کوئی اس میں شک نہیں، ادب کی بڑی پرسنالٹی ہیں، بزرگ ہیں، ہم ان کا اس اعتبار سے احترام کرتے ہیں. لیکن یہ جو اٹھا کے رکھنے والا ان کا کام ہے، اس کی وجہ سے ماضی میں یہ بہت سارے ملکوں کے اندر سفیر بھی تعینات رہے. ایسے ملکوں میں سفیر تعینات رہے جہاں پر رنگینی زیادہ تھی، کام کم تھا. تو بابا ڈوکا جی نے ساری عمر نواز شریف صاحب کی کے نخرے اٹھانے کے بعد بہت اچھی اپوائنٹمنٹس حاصل کی، بہت ان کو فیورز ملی، بہت عیاشیاں کی. اب میرا خیال ہے کہ اس ناتواں کندھوں کے اوپر نخرے اٹھانے کا بوجھ تو پڑنا نہیں چاہیے، لیکن وہ بضد ہیں کہ انہوں نے نخرے اٹھا کر ہی زندگی کے آخری سال بھی گزارنے ہیں. اب یہ جو دو پستول بردار، یہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ بابا ڈوکا جی اگر جرنلز کے پاس پستول نہ بھی ہو تو کیا وہ کم خطرناک ہوں گے؟ یہاں پر ڈرامائی تشکیل، کیونکہ یہ ڈرامے بھی لکھتے رہے ہیں، یہاں پر ڈرامائی تشکیل ذرا غور کیجئے کہ انہوں نے جرنیلوں کے ہاتھوں میں پستول بھی پکڑائے ہیں. حالانکہ جنرل جو ہے وہ پستول کے بغیر بھی اتنا ہی خطرناک ہوگا جتنا پستول کے ساتھ ہوگا، کیونکہ جنرل خود سے تو کہیں جائے گا نہیں. جب وہ جائیں گے تو ان کے ساتھ ان کی سپاہ بھی جائے گی، اور جب ان کی سپاہ جائے گی تو ان کے پاس تو بڑی بڑی بندوقیں ہوں گی. تو جنرل صاحبان نے اپنے پستول میں گولی ڈال کے جو ہے وہ نواز شریف صاحب کی یادگار کے اوپر ایک ادھر رکھ دی، ایک ادھر رکھ دی. یہ کوئی ایسا نہ کریں پلیز، مہربانی کر کے بابا جی. میں نواز شریف صاحب سے گزارش کروں گا کہ انہوں نے تو آپ کو سیاسی طور پر اور ایکسپوز کر دینا، مہربانی کر کے ان کو دے دیں جو مانگ رہے. ہمارے پاس اطلاع یہ ہے کہ بابا ڈوکا جی کو اب غور کیا جا رہا ہے کہ انہیں بھی کچھ تمغہ شمغہ دیا جائے. اب ان کا تمغہ کہاں لگانا ہے یہ مجھے نہیں پتا، کیونکہ ان کو دوبارہ لائیے ثناء اللہ مستی خیل صاحب کو، میرا خیال انہیں یہی والا تمغہ دیجیے، کیونکہ اس سے نیچے ان کا تمغہ کوئی اور بنتا نہیں ہے. تو بابا جی جو ہیں وہ تمغہ حاصل کرنا چاہتے ہیں یا کوئی عہدہ. تو خبر ذرا مجھے پتا معیوب ہے، آپ بھی سوچ رہے ہوں گے میں کیا ٹائم ضائع کر رہا ہوں. خبریں یقین کیجئے درجنوں میں ہیں، اور لیکن یہ خبر ایسی تھی، مجھے لگا اس سے ناانصافی ہوگی اگر میں اس پر بات نہیں کروں گا، تو میں ویلاگ تھوڑا لمبا کر دوں گا. لیکن اس خبر کو میں کم نہیں کرنا چاہتا تھا، یہ میرے دل کے بہت قریب تھی، کیونکہ دنیا کے بچے بگڑے ہوتے ہیں، ہمارے اس طرح کے بابے بگڑے ہوئے ہیں. لیکن یہ کہنا بھی غلط ہے، کیونکہ قاسمی صاحب بچپن سے ہی بگڑے ہوئے تھے، بزرگ ہو کے نہیں بگڑے، انہوں نے صرف وہی چیزیں ریپیٹ کرتے رہے جو بچپن میں کرتے تھے. اگلی بات ذرا سن لیجیے، یہیں نہیں رکے، انہوں نے صرف بڑے بھائی کے نخرے نہیں اٹھائے، چھوٹے کے بھی اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. چھوٹی چیز ہو یا بڑی ہو، وہ کہتے ہیں اٹھانے میں بالکل بھی اپنی کسی صورت بھی یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ آپ کے لیے انسلٹ کی بات ہے. آپ کو ہیوملٹی ہونی چاہیے آپ میں، اور جو جہاں پر چھوٹا یا بڑا ملے اس کو اٹھا لو. وہ کہتے ہیں میں شہباز شریف کو زیادہ قریب سے دیکھنے کا موقع ملا ہے، میں نے محسوس کیا ہے کہ وہ بہت سادہ زندگی گزارتے ہیں. جاتی عمرہ کے محل میں ان کا بیڈ روم ایک چارپائی اور ایک بیڈ پر مشتمل تھا. ان کی کفایت شاری کا عالم یہ تھا کہ لندن میں قیام کے دوران وہ اپنی شاپنگ کے لیے 2 دن منتخب کرتے تھے جب 50% سیل کا آغاز ہوتا تھا. بیرونی دوروں پر جن صحافیوں کو لے کر جاتے ان کے اخراجات اپنی جیب سے ادا کرتے. اب یہ دونوں باتیں کہیں سے بھی تال میل نہیں رکھتی، لیکن میں نے آپ کو بتایا نا کہ جب بندہ چکنے پہ آ جائے نا، مطلب دوبارہ کارٹون ہی ہم تو لگا سکتے ہیں ساتھ کوئی نہ کوئی ایسی باتوں کے اوپر. بہرحال جب بندہ چکنے پہ آ جائے، اور وہ بھی اس عمر میں چکنے پہ آ جائے، نخروں کی میں بات کر رہا ہوں، تو پھر کوئی حد نہیں رہ جاتی بندے کی، کوئی بات اس کے پلے رہ نہیں جاتی. تو پھر قاسمی صاحب والا کام ہی ہوتا ہے جو انہوں نے اپنی
सारी उम्र में जो भी किया कराया तो ऐसा ही था काम, माजरत के साथ, लेकिन चलें कम अज कम लोगों को कुछ ना कुछ ओला था। तब कोई सोशल मीडिया नहीं था, तब सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब ने इसको एक्सप्लेन नहीं किया था। मैं आज के बाद उन्हें प्रोफेसर ऑफ चुकियालॉजी खिताब दूंगा। सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब ने ये जो थेरी दी थी, इसलिए उनको प्रोफेसर ऑफ चुकियालॉजी थेरी हम कहेंगे। तो ये ना ही उस टाइम सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब ने एक्सप्लेन किया था, ना ही ये मॉडल लगा था इस्लामाबाद के अंदर। अच्छा, एक बात आपको मैंने बतानी है, मॉडल को तोड़ दिया गया था, ये आपको पता हो, अवामी वजह से। वो जो हाथ थे, जनाना मर्दाना दोनों को तोड़ दिया गया था, लेकिन जो ऊपर गेंदें थी दोनों, वो नहीं तोड़ी गई थी। वो वहां से उस जगह से उठा के महफूज मुकाम के ऊपर उन्हें मुंतकिल कर दिया गया है। अब मुझे नहीं पता वो कहीं जनाब अताउल्लाह कासमी साहब के हथे ना चढ़ जाएं, क्योंकि ये तो उसको माफी नहीं देंगे। अच्छा, अगली खबर भी कुछ इसी तरह की है। वहां पर एक और पहलवान है जो वारद हुए हैं। वहां पर हमारे अताउल्लाह कासमी साहब की जगह पर आगे सोहेल वड़ाइच साहब आ गए। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ इसमें बामसम्मी है। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये क्या वो फ्रूटर और मौसमी वाले मौसमी हैं? लगाएं जी जरा सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब को साथ, क्योंकि ये भी वही खबर है। अच्छा जी, सिर्फ नाम के ही शरीफ नहीं बल्कि काम के भी शरीफ हैं। रियासत के निज़ाम में वो वाहिद शख्सियत हैं जो चीफ एग्जीक्यूटिव होने के बावजूद हाइब्रिड तर्ज़े हुकूमत को पेशानी पर बल डाले बगैर मुस्कुराते हुए चलाए चले जा रहे हैं। मतलब पेशानी पर बल डाले बगैर चलाए चले जा रहे हैं। लगाएं जी मॉडल भी, क्योंकि इससे बेहतर तरीके से। लेकिन इन पे मुझे गिला नहीं है, क्योंकि ये अभी माशाल्लाह से उतने बुजुर्ग नहीं हुए, और वैसे भी इनका हिस्सा बकदरे जुस्सा बेहतर है। ये एक टाइम में कई यादगारों को उठा सकते हैं, कई नखरों को उठा सकते हैं। इनके ऊपर तो अकेला एक सनाउल्लाह मस्ती खेल इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता, इनके कारनामे उससे ज्यादा बड़े हैं। लेकिन एक बात मुझे समझ नहीं आई यहां पर, जब मैंने इनको ये सब कुछ देखा कि अच्छा माथे पर बल नहीं डालते तो कहीं और तो बल नहीं डालते। और का मतलब ये है कि कहीं, मेरा मतलब होंठों के ऊपर किसी भी जगह पर और गुस्से में बल तो नहीं आ जाता, माथे पर नहीं, क्या पता। और फिर ये भी क्या पता कि अगलों ने बल सारे निकाल ही दिए हों। बहरहाल ये तो अब ये बता सकते हैं, क्योंकि मामला जो है दोबारा। अच्छा, अगली जो खबर है वो भी ऐसी ही है। मैंने आपको कहा था व्लॉग थोड़ा लंबा होगा, माजरत उसके लिए। अगली खबर भी ऐसी है, क्योंकि आज मेरे पास दर्जनों खबरें हैं, लेकिन ये 2-3 खबरें जो हैं ये ऐसी हैं। वो अगली खबर ये है कि हुकूमत और जमात इस्लामी के दरमियान मामलात तय पा गए हैं। लाहौर धरना खत्म करने का ऐलान, जमात इस्लामी ने इस्लामाबाद की कॉल भी वापस ले ली। लगाएं जी मॉडल। यहां पर माशाल्लाह जमात इस्लामी की क़यादत ने भी यही काम किया, उन्होंने भी यादगार को उठा के रख दिया। वैसे हमने आपको पहले ही बताया था कि जमात इस्लामी यही करेगी, और मैं आपको अभी बता देता हूं, अगले 10 साल, 15 साल, 20 साल जमात इस्लामी यही करेगी। जब जब मौका आएगा, जब जब डिसाइसिव सिचुएशन में जमात इस्लामी जाएगी, यही उनकी क़यादत काम करेगी, क्योंकि दैट्स ऑल दे नो। जैसे हमारे बहुत ही मोहतरम बुजुर्ग अताउल्लाह कासमी साहब को वही काम आता है, और हमारे वड़ाइच साहब को भी, तो जमात इस्लामी को भी वही काम आता है, वो उससे हट के कुछ और कर नहीं सकते। अगली खबर, अब क्योंकि अगली खबर जनाना है, और जनाना भी मेरी बाजी मरियम है, इसलिए इसमें सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब और मॉडल नहीं लगाया जाएगा, क्योंकि खवातीन के एहतराम को हम खुसूसी तौर पर मलूज़े खातर रखते हैं। इस खबर को हम किसी और तरह से एक्सप्लेन करेंगे। तो वो खबर सुन लीजिए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में बहादुर अफवाज ने तहफ़्फ़ुज़े आज़ादी की तारीख में सुनहरी बाब का इजाफा किया है। मैं अब इस पे कुछ नहीं कहता। इन्होंने भी एड़ी चोटी का मुकाबला दिया है जनाब अताउल्लाह कासमी साहब को, और उसके साथ साथ सोहेल वड़ाइच साहब को। लेकिन मैंने जैसे कहा, हमारी बाजी हैं, एहतराम का दामन हाथ में रखेंगे, बस इतना ही एक्सप्लेन करेंगे, इससे ज्यादा इस पर बात नहीं करेंगे। अगली खबर आपके सामने क्विकली रखते हैं और फिर आपसे इजाजत लेते हैं, और वो खबर है मोहसिन नकवी के सामने इमरान खान जिंदाबाद के, कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान के नारे लग गए आज। ये हुआ है पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के मैच में, और ये मैच हो रहा था फ्लोरिडा में, और वहां पर अमेरिका में मुकीम होते हैं सज्जाद साहब, वो और उनके साथी
موجود تھے اور انہوں نے بالکل محسن نقوی کی قربت میں یہ نعرے لگائے. محسن نقوی کافی پریشان رہے ان نعروں سے، لیکن ظاہر ہے امریکہ میں کچھ کر نہیں سکتے تھے، نہ کوئی ویگو ڈالا آ سکتا تھا، نہ چکا جا سکتا تھا. تو ان ساتھیوں نے وہاں پر بھرپور جو ہے وہ انجوائے کیا اور محسن نقوی کے سامنے ان نعروں کو امریکہ کے اس میدان میں، فلوریڈا کے اس میدان میں اچھا خاصا وہاں پر ہنگامہ برپا کیا. خبریں اور بھی تھیں لیکن چلیں ہم یہاں سے اجازت چاہتے ہیں. پنجابی ویلاگ میں دوسری خبروں کو کور کر لیں گے. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.